اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم خواتین حضرات نالج فیکٹری میں خوش آمدید ناظرین قرآن مجید فرقان حمید اللہ کی آخری کتاب ہے جو اللہ نے اپنے آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل فرمائی اس کتاب میں ہدایت اور روشنی کے ساتھ ساتھ قیامت تک پیش آنے والے واقعات کی پیشگوئیاں بھی کی گئی ہیں خواتین و حضرات آج ساری دنیا زمین کے مسلسل بڑھنے والے درجہ حرارت سے سخت پریشان ہے اور حیرانی کی بات یہ ہے کہ یہ درجہ حرارت مسلسل بڑھ رہا ہے خواتین و حضرات قرآن پاک کی سورت انبیاء میں رب کائنات فرماتے ہیں بلکہ ہم نے ان کو اور ان کے باپ دادا کو برتاوا دیا یہاں تک کہ ان کی زندگی دراز ہوئی تو کیا یہ نہیں دیکھتے کہ ہم زمین کو اس کے کناروں سے گھٹاتے آ رہے ہیں تو کیا یہ غالب ہوں گے اسی طرح ایک اور جگہ پر اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ انہوں نے نہیں دیکھا کہ ہم زمین کو اس کے کناروں سے گھٹاتے چلے آتے ہیں اور خدا جیسا چاہتا ہے حکم کرتا ہے کوئی اس کے حکم کو رد کرنے والا نہیں اور وہ جلد حساب لینے والا ہے ان دونوں صورتوں کی آیات کا ترجمہ دیکھیں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہم زمین کو اس کے کناروں سے گھٹاتے چلے آ رہے ہیں ناظرین اس آیت کو سمجھنے کے لیے آپ کو ہم پہلے زمین کا جغرافیہ دکھاتے ہیں یاد رہے ماہرین کے مطابق ہماری زمین پر تین حصے پانی اور صرف ایک حصہ یا اس سے کم خشکی ہے سائنسدانوں کے مطابق زمین پر 71% پانی اور 29% خشکی ہے اس خشک حصے کا کچھ فیصد پہاڑوں پر مشتمل ہے اور کچھ فیصد حصہ برف سے ڈھکا ہوا ہے جس میں پورا بر اعظم انٹارکٹیکا شامل ہے جہاں برف کے عظیم الشان گلیشیئرز بھی موجود ہیں سائنسدانوں کا کہنا ہے کہ زمین کا درجہ حرارت مسلسل بڑھ رہا ہے جس کی وجہ انسان خود ہے جو اپنی ایجادات درختوں کے کٹاؤ اور دیگر اقسام کی ماحولیاتی آلودگی پھیلانے کے سبب زمین کے اطراف میں موجود اوزون کی تہہ کو ختم کر رہا ہے جس کی وجہ سے سورج کی شعائیں چھن کر آنے کی بجائے براہ راست ہماری زمین پر پڑ رہی ہیں اور درجہ حرارت بڑھ رہا ہے درجہ حرارت بڑھنے کے سبب زمین پر موجود برف کے عظیم الشان پہاڑ متاثر ہو رہے ہیں اور حالیہ رپورٹس کے مطابق ان کے پگھلنے کی شرح میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے نتیجے میں سمندروں میں پانی کی مقدار مسلسل بڑھ رہی ہے اور سطح آب مسلسل بلند ہو رہی ہے چند روز پہلے ہی عالمی اداروں نے ایک رپورٹ پیش کی ہے جس کے مطابق زمین کا درجہ حرارت بڑھنے کے سبب قطب جنوبی میں واقع بر اعظم انٹارکٹیکا میں 6,000 مربع کلومیٹر برفانی تودہ شگاف پڑنے کی وجہ سے ٹوٹ کر خطے سے الگ ہو گیا ہے اور سطح سمندر بلند ہونے سے زمین کا خشک حصہ کم ہو رہا ہے یہی نہیں بلکہ کچھ اداروں نے تو بڑے شہر سمندر میں غرق ہونے کی پیشگوئی بھی کر رکھی ہے جو سمندر کے کنارے واقع ہے یہ واقعی حقیقت ہے کہ درجہ حرارت اگر اس طرح بڑھتا رہا تو برف کے عظیم الشان گلیشیئر پگھل جائیں گے اور سمندروں میں پانی کی سطح بلند ہو جائے گی اور یوں آہستہ آہستہ یہ پانی زمین کو گھیر لے گا خواتین و حضرات یہ بات سائنسدان اب کہہ رہے ہیں لیکن 1400 سال پہلے قرآن پاک میں اس بات کی طرف اشارہ کر دیا گیا تھا کہ انسان اپنے اعمال اپنی ایجادات اور توانائی کے بیجا اور غیر محفوظ استعمال کی وجہ سے دنیا کا درجہ حرارت بڑھانے کا سبب بنے گا جس کی وجہ سے برف کے پہاڑ پگھل جائیں گے اور خشکی کا رقبہ کم ہو جائے گا عین ممکن ہے کہ سطح سمندر دنیا کے کئی شہروں سے بلند ہو جائے اور سمندر کا پانی جب شہر میں داخل ہوگا تو پورے کے پورے شہر سمندر کا حصہ بن جائیں گے ہمیں اس بات پر غور کرنا ہوگا کہ اللہ نے کس قدر کھلے الفاظ میں یہ فرمایا ہے کہ ہم زمین کے کناروں کو گھٹاتے چلے آئے ہیں خواتین حضرات اس کے ساتھ ہی آج کی ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی
ناظرین ویڈیو سے متعلق اپنی قیمتی رائے کمنٹس میں ضرور دیا کریں، اپنا دوستوں رشتہ داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیں، خوش رہیں، خوش رکھیں، اللہ حافظ.